ہوتے ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو آپ سے مل پہنچ سکے. اور اگر آپ اپنے بارے میں جاننا چاہتے ہیں یا استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو ضرور ہم سے رابطہ کریں. نمبر 3, اگر آپ نے ہماری ویڈیو کو شیئر نہیں کیا تو ہماری ویڈیو کو شیئر کر سکتے ہیں. اگر آپ اپنے کسی پیارے کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی ہم آپ کے ساتھ مکمل تعاون کریں گے. آج کا وظیفہ آپ لوگوں کی فرمائش پہ ہے, بہت پیارا وظیفہ ہے, اس کی قدر جانیے گا. اس سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی طرف چلتے ہیں. حضرت علی کے پاس ایک یہودی آیا اور کہا, میں نے سنا ہے کہ آپ مسلمان جب عبادت کرتے ہو تو برے برے خیال آتے ہیں, جبکہ ہم عبادت کرتے ہیں تو ہمیں نہیں آتے. حضرت علی نے جواب میں فرمایا, اگر ایک گھر فقیر کا ہو اور ایک گھر امیر کا تو چور کہاں آئے گا؟ یہودی نے کہا, امیر کے گھر میں. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا, تبھی تو شیطان ان کو ستاتا ہے جن کے دل میں اللہ ہو, جن کے دل میں اللہ نہیں ہوتا وہاں شیطان کا کیا کام ہے. کہ وہ جو پہلے سے ہی شیطان ہو تو ان کا پھر کیا کام ہے. یہ کتنی پیاری بات ہے, ٹھیک ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے پہلے میرا دل کیا کہ میں آپ کو یہ سناؤں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقے کے لیے آج میں آپ کو بتانے لگی ہوں کہ جس پاک کمائی سے ایک کھجور کے برابر بھی صدقہ کیا جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو دائیں ہاتھ میں لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ صرف پاک کمائی کو قبول کرتے ہیں, پھر اس کو خیرات کرنے والے کے لیے پالتے رہتے ہیں. جس طرح تم میں سے کوئی اپنے بچھڑے کو پالتا ہے, یعنی کسی گائے کو پالتا ہے, یہاں تک کہ وہ خیرات پہاڑ کے برابر ہو جاتی ہے. کہ آپ جب صدقہ دیتے ہو, خیرات کرتے ہو, اللہ کی راہ میں دیتے ہو تو وہ اتنا بڑا پہاڑ مطلب کہ وہ بن جاتا ہے. ذرا سا حالانکہ آپ دیتے ہو, آپ ایک روپیہ دیتے ہو, ایک کھجور دیتے ہو حلال پیسوں کی, نا ایک کھجور آپ اللہ کی راہ میں دیتے ہو, سوچو اب اس کا ثواب جو اتنا پھیلتا ہے, اتنا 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 زیادہ دن دن بڑھ ثواب پھیلتا چلا جاتا ہے, تو اتنا بلند ہو جاتا ہے کہ وہ جیسے وہ ثواب مطلب کہ ایک کھجور ایسے پلتی ہے کہ اب ایک کھجور کو لینے وہ بڑی ہوتی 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 ایک پہاڑ جتنی کھجور بن جائے. تو یہ بھی کم ہے, ٹھیک ہے. آپ کو آسان لفظوں میں سمجھاتی ہوں. آج جو وظیفہ آپ کے ساتھ پیش کیا جا رہا ہے, اپنے پیاروں کو اپنے پاس بلانے کا, ان کو اپنے مسخر کرنے کا آج وظیفہ بتاؤں گی کہ ان کو کیسے مسخر کیا جاتا ہے, کیسے اپنے پیاروں کو اپنے پاس بلایا جاتا ہے, اپنے پیار میں ان سے مطلب کہ ان کو اتنا اللہ پاک اس آپس میں محبت پیدا کر دے کہ کبھی وہ دور نہ جائے. آسان اتنا نہیں ہے یہ عمل, لیکن میں ایک بات بتاؤں کہ تھوڑا سا مشکل بھی ہے, لیکن آپ لوگ اگر کرو گے تو یہ اتنا آسان لگے گا کہ اس سے زیادہ آسان آپ نے کبھی عمل سنا ہی نہیں ہوگا. ایک کبوتر کا پر آپ نے لینا ہے, کبوتر کا, ٹھیک ہے. کیا لینا ہے آپ نے؟ ایک کبوتر کا پر آپ نے لینا ہے. بس آپ ایک دفعہ یہ عمل کریں گے, ایک کبوتر کا پر لیں گے تو بس آپ نے یہ پاس رکھ لینا ہے سامنے, بالکل پاک صاف ہو, گندا نہ ہو کبوتر کا پر, نا. اور کوشش کیجئے گا اس کی پیٹھ کا نہ ہو, اس کے پروں کا ہو, بازوؤں کا ہو, ٹھیک ہے. اب آپ نے جو ہے پر لمبا ہو اور صاف ستھرا ہو. اگر آپ کو ذرا سا بھی اس پہ ڈاؤٹ لگتا ہے یا پھر آپ کو لگتا ہے یہ گندا ہوگا تو پھر آپ اس سے مطلب کہ جب ایک بات یاد رکھیے, تکلیف نہیں دینی کبوتر کو. آپ نے اس کو جب وہ جھڑتے پر ہونا تو وہ کسی پاک جگہ پہ یا اس ایسی جگہ پہ نا وہ گرا ہو, ٹھیک ہے, وہ آپ نے لینا ہے. اب آپ نے اس کبوتر کے پر کو پتہ کیا کرنا ہے, پہلے آپ نے ایک خوشبو تیار کرنی ہے, ٹھیک ہے. اب خوشبو کے اوپر آپ نے جو عمل کرنا ہے وہ پڑھنا ہے یا ودودو یا علیو یا افو یا ودودو یا علیو یا افو. یہ آپ نے کبوتر کے لیے کے پر پہ جو مطلب کہ آئل لگانا ہے یا آئل لگانا ہے یا پھر تیل لگانا ہے اس کو ہم پہلے دم کریں گے. عطر بھی کر سکتے ہیں, جو بھی آپ کو مناسب لگے خوشبو والا ہو. پر آپ پرفیوم استعمال نہیں اس میں کر سکتے. اب آپ نے کیا کرنا ہے, اس کو پہلے آپ نے تیار کرنا ہے دم کر کے. کم از کم آپ نے اس کو 3 دن میں آپ نے 1000 مرتبہ روزانہ کا پڑھنا, 3 دن میں 3000 دفعہ آپ نے وہ جو عطر ہوگا اس پہ دم کرنا ہے. دم کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے,
آپ نے جو ہے کبوتر کا جو پر ہے وہ بھی اپنے پاس ہی رکھ لینا، اس کے اوپر بھی پھونک مارتے رہیں، اس کے اوپر بھی پھونک مارتے رہیں، تو اول آخر درود شریف ضرور پڑھیں. وقت جو ہے زوال کا جب ٹائم گزر جائے نا تب یہ عمل کرنا ہے، مطلب کہ ظہر کی نماز کے بعد آپ کریں گے، ٹھیک ہے؟ ظہر کی نماز کے بعد آپ نے کرنا ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے، یہ جو آپ نے بس آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک دفعہ جو ہے آپ نے اپنے چہرے پر اس کو لگانا ہے. سے لوگوں کی فرمائش پر کہ ہمیں جادو ہے، ہمیں ایسی پریشانی ہے، ویسی پریشانی ہے، تو آج میں جادو کی کچھ علامتیں آپ کو بتانے لگی ہوں. سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گی کہ عمومی علامتیں اور خصوصی علامتیں. عمومی علامتیں جو ہوتی ہیں کالے جادو کا شکار پائی جاتی ہیں انسان کے اندر، اور عمومی علامتیں ہوتی ہیں جو عام جادو کیا جاتا ہے، یعنی کہ خوابوں میں نظر آنا اور چیزوں کا نمایاں ہونا، خواب میں پیشاب پخانہ دیکھنا، اپنے جسم پر پخانہ لگا ہوا دیکھنا، اپنے آپ کو غسل خانے میں دیکھنا، اور خواب میں نجاست اور گندگی دیکھنا، خواب میں زنا کرنا یا پھر صحبت کرنا اور ننگا دیکھنا، خواب میں ڈرنا، عجیب و غریب خواب دیکھنا، خواب میں کتا دیکھنا، مردے دیکھنا، بچھو دیکھنا، سانپ دیکھنا، یہ سب جو علامتیں ہیں یہ سب علامتیں جادو کی ہیں. کالا جادو جو آیا ہے وہ انسان جب کالا جادو کی طرف منتقل ہوتا ہے تو وہ کسی نہ کسی سے نفرت کرتا ہے یا اس سے بدلہ لینا چاہتا ہے، اور کالا جادو تب ہی استعمال کیا جاتا ہے جب وہ ایمان سے خارج ہو جائے. آپ لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا اور آپ لوگ ایمان سے خارج ہو جاتے ہیں جو لوگ جادو کرواتے ہیں یا پھر کالا جادو کرواتے ہیں. جادو کیسا بھی ہو ایمان سے خارج کر دیتا. جادو کی پہلی علامت جوڑوں میں درد ہونا، دوسری علامت بدبودار پخانہ آنا، پیشاب میں بہت تیز اسمیل ہو جانا، پیٹ کا کھایا پیا غائب ہو جانا، یعنی جو کچھ کھایا ہے وہ آدھے گھنٹے میں ختم ہو جانا، پیٹ میں درد محسوس ہونا، دست آنا اور بدہضمی ہو جانا، معدے میں درد اور متلی ہونا، بخار ہو جانا، ہر وقت جسم میں درد رہنا، دل کا تیز سے دھڑکنا، سانس مشکل سے آنا، سینے میں درد اور جلن کا محسوس ہونا، آنکھوں کے آگے اندھیرا ہو جانا، اور جسم کی رگوں کو تکلیف پہنچنا، نزلہ زکام، اس قسم کی چھینکی آنا جو پہلے آپ کو کبھی بھی نہیں آئی، عجیب و غریب سی بدبو آنا، کھانے میں اسمیل ہو جانا، نماز میں نہ دل لگنا اور قرآن پاک پڑھیں تو دل کرنا کہ بند ہو جائے، اور پورے جسم کا ہر وقت گرم رہنا، ناک کا گرم رہنا، توبہ نعوذ باللہ نماز سے دوری ہونا، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے توبہ نعوذ باللہ نفرت ہونا، دل میں اسلام کی عبادت نہ ہونا اور عبادت کو برا سمجھا جانا، کاہلی اور سستی رہنا، ہاتھ پیر سون ہو جانا، جسم پر نیلے نشان پڑتے چلے جانا، سر بھاری رہنا، جسم میں سردی کا محسوس ہونا، دن بہ دن جسم کا سوکھنے شروع ہو جانا، بلا وجہ تھکاوٹ کا محسوس کرنا، بغیر کسی وجہ کے جسم میں کمزوری محسوس کرنا، کھانے سے پہلے یا کھانے کے بعد منہ سے اسمیل آنا اور عجیب و غریب سی اسمیل یا بدبو آنا، حلق میں عجیب و غریب سی اسمیل کا ہو جانا، اور آنکھوں کے سامنے گلابی یا نیلے رنگ کے ڈبے سے نظر آنا، عجیب سی لائنیں، آنکھوں کے سامنے کالے رنگ نظر آنا یا سیاہ رنگ گھومتا ہوا نظر آنا، جیسے کوئی پنکھا چل رہا ہے، ہیلی کاپٹر چل رہا ہے، عجیب و غریب سی آوازیں آنا، آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا جانا، کمزوری لگنا، یا زمین پر کالے کالے دھبے یا کالے کالے نشان نظر آنا، یہ سب علامتیں جو ہیں کالے جادو کی ہیں، جادو کی ہیں. اگر آپ کے ساتھ بھی ایسا کوئی مسئلہ ہے ان سب علامتوں میں سے تو پلیز ہم سے رابطہ کریں تاکہ ہم آپ کی مدد کر سکیں. آج کل جادو اور یہ چیزیں بہت عام ہو چکی ہیں، تو ہماری پوری کوشش ہوگی جتنے بھی ہمارے سبسکرائبر ہیں ہم ان کو بچا سکیں، اور کچھ تدابیر یا کچھ چیزیں ہم آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ کے حکم سے. اگر آپ کے ساتھ یہ سب ہو رہا ہے، کاروبار میں بندش آ رہی ہے، گھر میں ناچاکی ہو رہی ہے، لڑائی ہو رہی ہے، جھگڑے ہو رہے ہیں، کہیں بچے بدتمیز ہو رہے ہیں، کہیں والدین کا احترام نہیں ہو رہا، کچھ بھی ایسا ہو، چھوٹی سے چھوٹی بھی پریشانی آپ کو لاحق ہو، تو ہمارے چینل پر آ کر سبسکرائب کر کے ہم سے بات کر سکتے ہیں. جب کسی پر جادو ہو تو بدبو آنا شروع ہو جاتی ہے، بے سکونی محسوس شروع ہو جاتی ہے، دل میں گھبراہٹ ہوتی ہے، ڈر آتا ہے، خوف آتا ہے، اور نفرتیں پیدا ہونے لگ جاتی ہیں، اذان سے چڑچڑا پن ہونے لگتا ہے، اذان کی آواز سے گھبراہٹ ہونے لگتی ہے، قرآن پاک پڑھنے یا سننے میں بھی پریشانی ہوتی ہے، جسم میں درد شروع ہو جاتا ہے، دوائیاں میڈیسن اثر کرنا چھوڑ دیتی ہیں، یا کسی بھی قسم کی دوائی آپ کھاتے ہیں تو کوئی اثر نہیں ہوتا، ہر کام میں جلدی ہو جانا، ہر کام کی جلدی ہونے کی آرزو کرنا، کوشش کرنا، دکان پہ اگر کوئی چیز لینے جا رہے ہیں تو انتظار کرنے سے پریشان ہونا، لڑنا جھگڑنا یا فساد کرنا، اور بے چینی محسوس کرنا، انتظار نہ کرنا، جسم میں کیڑے سے کاٹنا، جب غور کرو تو کچھ بھی نہ نظر آنا.
یہ سب علامتیں جادو کی ہیں. سر میں درد رہنا، کمر میں درد رہنا، گھٹنوں میں درد رہنا، پاؤں میں درد رہنا، جسم کے ہر حصے میں درد اور تکلیف ہونا، آنکھوں کے آگے جلن اور سرخ رنگ رہنا، اور بار بار آپ کو ایسے محسوس ہونا جیسے آپ کو کوئی جھٹکا دے رہا ہے یا کوئی دھکا دے رہا ہے، اس طرح کی علامتیں بھی جادو کی علامت. آپ سب سے گزارش ہے جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اگر آپ کے ساتھ اس طرح کی پریشانی ہے تو ہم آپ کی بھرپور مدد کر سکیں. اور رہی بات غیبی موکل کی، تو آج میں آپ کو غیبی موکل کے بارے میں بھی بتا دیتی ہوں. عمل آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا ہوتا، آپ کو ایک ریکارڈنگ دی جائے گی، وہ آپ نے سننی ہے، اور 3 سے 7 دن میں موکلین کا آنا جانا شروع ہو جاتا ہے، خواب میں آنا جانا شروع ہو جاتا ہے. پھر آپ کے آس پاس ایسے لگتا ہے جیسے کوئی نہ کوئی روحانیت ظاہر ہو رہی ہے. غیبی موکل کا یہ عمل ہے. غیبی عمل موکل کے عمل میں پہلے آپ کو استخارہ کروانا پڑتا ہے، پھر ہم آپ کی طرف موکل کو بھیجتے ہیں. پڑھائی ہم کرتے ہیں، موکل آپ کی طرف حاضر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کو ریکارڈنگ دی جاتی ہے، وہ آپ سنتے ہیں، اور الحمدللہ جو ہے موکلین کی حاضری ہونا شروع ہوتی ہے. فائدہ اس کا یہ ہے کہ آپ کا روحانیت میں بھرپور مدد کرتے ہیں، آپ کے ہر کام میں مدد کرتے ہیں، چھوٹے سے چھوٹے کام میں آپ کی مدد کرتے ہیں، آپ کی مشکلیں آسان کرتے ہیں. کوئی بھی دعا ہو اس کی قبولیت اللہ پاک سے کرواتے ہیں، اور آپ کے اوپر کبھی کوئی جادو نہیں کر سکتا، کوئی ساحر نہیں کر سکتا، کچھ بھی نہیں کر سکتا، آپ کی بھرپور مدد کرتے ہیں. غیبی موکل آپ کو رجت سے بچاتے ہیں اگر عملیات کرتے ہیں تو. غیبی موکل عملیات میں کامیابی کے لیے آپ کے ساتھ دیتے ہیں الحمدللہ. تو غیبی موکل کا عمل ضرور کریں. عملیات سے پہلے آپ سے گزارش کی جاتی ہے اگر عمل کرنا چاہتے ہیں تو غیبی موکل کا عمل پہلے کریں. آپ کہاں رہتے ہیں، آپ کا نام، آپ کی والدہ کا نام آپ ضرور سینڈ کریں تاکہ آپ کا استخارہ پہلے کیا جائے. بہت سے لوگوں کی غیبی موکل میں جو ہے میلز آئیں، لیکن جس جس کا نصیب تھا، یہ جس جس کے نصیب میں پڑھائی تھی، ہم نے صرف ان کو دیا ہے. تو اگر آپ بھی عمل میں شامل ہونا چاہتے ہیں، غیبی موکل کا عمل لینا چاہتے ہیں، تو آپ بھی بھرپور حصہ لیں. انشاءاللہ آپ کے ساتھ بھی آپ کا حساب کیا جائے گا، استخارہ کیا جائے گا. اگر آپ کو اللہ پاک نے اس چیز کا شرف دیا ہے تو ضرور آپ یہ عمل کریں.